क्या जिंदगी है, फिर उसमें दुख और गम। एक अरबों पति ताजर मुझसे कहने लगा, अरबों पति, मुझे ये हसरत है कि मैं अपने पैसे से खुद कब नफा उठाऊंगा, कि कारोबार इतना वसी है कि उसको संभालने के लिए दिन भी गुजर जाता है, रात भी गुजर जाती है। जवानी को खा गया, दिमाग को खा गया। अब पैसा तो बहुत आ रहा है, लेकिन उसको खुश होकर इस्तेमाल करने के लिए वक्त कोई नहीं है, टाइम कोई नहीं है। तो यहाँ जो ज्यादा कमाते हैं वो फंसते भी ज्यादा हैं, उनको अपनी ख्वाहिशात पूरा करने के लिए वक्त नहीं मिलता। तो ये दुनिया का डिजाइन ऐसा है कि इसमें आदमी अपना चाहा पूरा करना भी चाहे तो होता नहीं, और कुछ हो भी जाए तो चंद दिन का है, चंद सुबहें हैं, चंद शामें हैं, और फिर उसके बाद कब्र के हमेशा के अंधेरे हैं। तो लिहाजा ये रास्ता नाकामी का रास्ता है, इसमें लज्जत नहीं, इसमें चैन नहीं, इसमें सुकून नहीं। एक दूसरा रास्ता मेरे अल्लाह ने मेरे साथ तय किया है, अब्दी अंत तुरीद व अना उरीद वला यकूनु इल्ला मा उरीद फइन सल्लमत ली फीमा उरीद कफीतुका फीमा तुरीद। ऐ मेरे बंदे, मुझसे एक मुआहदा कर ले, क्योंकि जो तू चाहता है वो तेरे अल्लाह के बगैर हो नहीं सकता, जो तेरा अल्लाह चाहता है वो तेरे बगैर कर देता है, जो अल्लाह चाहता है वो कर देता है, जो तुम चाहते हो वो अल्लाह के बगैर नहीं हो सकता। तो लिहाजा तुम जीना कॉलोनी में क्या करो, फ़इन सल्लमत ली फीमा उरीद, जो मैं चाहूं वो कर दो। ये ना देखो बाजार क्या कहता है, तुम्हारा मन क्या कहता है, तुम्हारी अंदर की ख्वाहिशात क्या कहती हैं, तुम ये देखो तुम्हारा अल्लाह क्या कहता है, सियासत क्या कहती है, तिजारत क्या कहती है, ज़राअत क्या कहती है, तुम क्या कहते हो, औलाद क्या कहती है, मोहल्ले वाले क्या कहते हैं। इससे आंखें बंद कर लो, बहरे हो जाओ, अंधे हो जाओ, और सिर्फ मुझे ढूंढो, उतलुबनी तजिदनी, मेरी तलब में निकल, मेरी तलब में निकल। मैं मिला तो तुम्हें सब कुछ मिला, मैं मिला तो तुम्हें सब कुछ मिला। हारून की एक बांदी थी खालिसा, जरा सांवले रंग की, उससे बड़ा इश्क करता था, तो उसके पास हुस्न की देवियां थी, और वो खालिसा से ज्यादा इश्क करता था। तो उस पे 6 मेघोई होती थी कि गंदी काली कलोटी के साथ इसने दिल लगाया हुआ है, ऐसा हुस्न इसके चारों तरफ रक्सा है, और ये एक सांवली से सलोनी से जी लगाए हुए है। एक दिन भरे दरबार में हारून ने कहा, आज जो जिस पे हाथ रखेगा वो उसकी। तो हर आदमी लपका दौड़ा झपका, कोई किसी पर, कोई किसी पर, कोई किसी पर। खालिसा खड़ी रही। तो हारून ने कहा, तूने क्यों ना किसी चीज को चुना? उसने कहा, मैं पहले ये जमानत चाहती हूँ कि जिस पे हाथ रखूंगी वो मेरी होगी, मैं इसकी जमानत चाहती हूँ। तो हारून ने कहा, मैं बोल दे चुका हूँ, वो तेरी होगी। तो उसने हारून के कंधे पे हाथ रख दिया, कहा तू मेरा तो सब कुछ मेरा। तो हारून उनको ये समझाना चाहता था कि मैं खालिसा से क्यों इश्क करता हूँ। तो तुम अल्लाह को अपना बना लो, तो लिल्लाहि खज़ाइनुस समावाति वल अर्द, जमीन के खजाने भी अल्लाह के और आसमान के खजाने भी अल्लाह के। तुम अल्लाह को अपना बना लो तो लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द, जमीन की बादशाही भी अल्लाह की और आसमान की बादशाही भी अल्लाह की। हम अल्लाह को अपना बना लें तो अल्लाह ताला फरिश्तों के लश्कर, लिल्लाहि जुनूदुस समावाति वल अर्द, अल्लाह के हाथ में जमीन आसमान के लश्कर। वमा यअलमु जुनूद रब्बिका इल्ला हु, और अल्लाह के लश्करों को अल्लाह के सिवा कोई जानता नहीं। मैं अगर अल्लाह को अपना बना लेता हूँ तो सारे लश्कर मेरे लिए। इस्तग़ीथून रब्बकुम फस्तजाब लकुम अन्नी मुमिद्दुकुम बिअल्फिन मिनल मलाइकति मुर्दिफीन। तो जब सहाबा ने अल्लाह को अपना बनाया और फिर 313 1000 के साथ मैदान में उतरे, सामने मुसल्ला 700 तलवारों का लश्कर, और इधर पूरे लश्कर में टोटल सारे लश्कर में 8 तलवारें, टोटल पूरे लश्कर में 8 तलवारें, उधर 300 घोड़सवार, इधर पूरे लश्कर में 2 घोड़े। ऐसा बेसरो सामानी का लश्कर है। लेकिन उन्होंने उतलुबनी तजिदनी फ़इन वजदतनी वजदत कुल्ल शै, उन्होंने इस हदीस को समझ लिया था कि मेरा अल्लाह मुझे कह रहा है, मेरा बंदा तू मेरी तलब में आ, तू मुझे पाले तो सब कुछ पालेगा, तू मुझे खो गया तो तूने सब कुछ खो दिया, मैं तेरा तो सब कुछ तेरा, और मैं तेरा नहीं तो कुछ भी तेरा नहीं। तब ये 313 ने अल्लाह को पा लिया था, अल्लाह को अपना बना लिया था। तो उन्होंने रात को अल्लाह से दुआ मांगी, इस्तग़ीथून रब्बकुम, जब तुमने अपने रब को पुकारा तो अल्लाह ने देर नहीं लगाई। हर साल में, अभी भी रमजान में वहां था, हरम में था, लाखों इंसानों के साथ इमाम काबा दुआ करवा रहे हैं, लाखों
दोनों हरम खचा खच भरे हुए, कोई 15-20 लाख आदमी हरम मक्का में दुआ मांग रहा है और इमाम काबा रो रहा है और सारा मजमा जारो जार रो रहा है और हरम नबवी के आइमा रो रहे हैं और उनके पीछे अवाम रो रहे हैं, लेकिन फा का मतलब जाहिर नहीं हो रहा। फा फौरन फौरन दुआएं अटकी हुई हैं रास्ते में। सुनने वाले ने ये नहीं कहा कि मैं सुनता नहीं हूं, वो ये कह रहा तुम्हारे सुनाने में कमी है। नजर तुम्हारी हराम देखे, जबान तुम्हारी गाली बके, कान तुम्हारे गाना सुने, शहवत तुम्हारी जिना में चले, कमाई में तुम्हारी खोट भी हो, मिलावट भी हो, झूठ भी हो, सूद भी हो, धोखा भी हो, फ्रॉड भी हो, हेरा फेरी भी हो, वादे से मुकर जाना भी हो, ये सब कुछ हो। माँ बाप के तुमने दिल तोड़े हुए हो, जिगर उनके चीरे हुए हो, बीवियों से तुम्हारी बदतमीजी हो, जबान तुम्हारी जहर उगलती हो, जबान का जहर नागन के जहर से ज्यादा बढ़ चुका हो, वजूद तुम्हारा अल्लाह का बागी हो, तो फिर तुम कहो या अल्लाह या अल्लाह। वो कहता पहले मेरा बंदा तो बन के आ, पहले मेरे साथ सुलह तो करके आ। तुम दुश्मन से सीधा मांगने चो, अल्लाह तो किसी के साथ दुश्मनी नहीं करता, अल्लाह तो करीम है, रहीम है, मेहरबान है। माँ बाप को ले लो, बच्चा माँ बाप का नाफरमान हो, इंतहा दर्जे का बदतमीज हो, वो माँ बाप से कोई चीज मांगेगा तो कभी नहीं देंगे, कहेंगे सारा दिन हमारा दिल दुखाता है, अब किस मुंह से तू हमसे मांगता है। हमारे बाजारों ने बगावत कर दी, हमारे महल्लों ने बगावत कर दी, हमारे शहरों ने बगावत कर दी, हमारी बस्तियों ने बगावत कर दी। और बताऊं, डर के कहता हूं, हमारी मस्जिदों से भी बगावत हो गई कि मिंबर रसूल से भी नफरत ही नफरत है। मोहब्बत के फूल बखेरने वाला कोई कोई है, मिंबर पर बैठ के लड़ाने वाले और उकसाने वाले और एक दूसरे के खिलाफ भड़काने वाले। हमारी मस्जिद भी बगावत पे आ गई। इल्ला 5 उंगलियां बराबर नहीं, लेकिन आम खतीब एक दूसरे के खिलाफ उम्मत को भड़का रहे हैं। जब ये मामला हो चुका हो तो फिर हम तो बंदर खंजीर बन जाते। शुक्र करो उसने हमें इंसान रखा हुआ है। दुआ दो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को, जिनकी तुफैल अल्लाह ताला का अजाब रुका हुआ है, वरना हमें बंदर खंजीर बनाने में उसे क्या देर लगती थी। वो सब कुछ हुआ है, हो रहा है जो पहली उम्मतों ने करके दिखाया। और अल्लाह ने किसी को जाल मिनहुमुल क़िरदा वल खनाज़ीर, किसी को अल्लाह ने बंदर बनाया, किसी को अल्लाह ने खंजीर बनाया। दुआ दो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और दरूद पढ़ो उनकी ज़ात गिरामी पर, कि जिन्होंने रोते रोते अल्लाह को मना लिया कि अल्लाह मेरी उम्मत के साथ वो नहीं करोगे जो पहलों के साथ किया था। अगर ये न मांगते तो मेरा तेरा बेड़ा भी गर्क था। जना कॉलोनी में इंसान नजर न आते, फैसलाबाद में इंसान नजर न आते, मुल्तान लाहौर कराची और पिंडी पेशावर इस्लामाबाद में इंसान नजर न आते, कुछ और नजर आते। ये उसकी 23 साल की दुआएं हैं, उसका रोना है, उसका दर्द है, उसका गम है, उसकी तड़प है। कोई नबी इतना नहीं रोया जितना मेरा नबी रोया है। किसी नबी ने इतना नहीं मांगा जितना मेरे नबी ने मांगा है। टूट के मांगा, रो के मांगा, तड़प के मांगा, और ऐसे रोए कि अल्लाह को कहना पड़ा मेरे नबी इतना ना रो के तू खुद हलाक हो जाए। क्या रोना रोया था मेरे नबी ने कि अल्लाह को ये कहना पड़ा फला तज़हब नफ्सुक अलैहिम हसरात। मेरे महबूब इतना ना रोया कर कि तू खुद हलाक हो जाए, तेरे अपनी जान चली जाए। लअल्लक बाक़िउन नफ्सक अला आथारिहिम इन लम युमिनू बिहाज़ल हदीस असफा फलअल्लक बाक़िउन नफ्सक अल्ला यकूनु मुमिनीन मन कफ़र फला यहज़ुनक कुफ़रुहु मा अंत अलैहिम बिजब्बार लस्त अलैहिम बिमुसैतिर वलक़द नअलमु अन्नक यज़ीक़ु सदरुक बिमा यक़ूलून। मैं कितनी आयात पढ़ूं, तो 150 आयात हैं जिसमें अल्लाह ताला का अपने नबी को सिर्फ इसलिए आयात उतारी, इतना गम न कर, इतना दुख न देख, इतना दर्द न उठा, इतना न रो, इतने आंसू न बहा। वलसौफ युअतीक रब्बुक फतरदा, मैं तेरी उम्मत के बारे में तुझे खुश कर दूंगा, तुम्हें राजी कर दूंगा, तुम्हें राजी कर दूंगा। ये रोना धोना था, ये रोना धोना था। हाय हाय, एक दफा नहीं पता नहीं कितनी दफा अल्लाह से बात की। या अल्लाह, तेरे नबी इब्राहिम ने कहा था इन फमन तबिअनी फइन्नहु मिन्नी वमन असानी फइन्नका गफूरुर रहीम। या अल्लाह, जो मेरी माने वो मेरा, जो मेरी ना माने वो तेरी मर्जी, तू गफूरुर रहीम है, माफ कर या अजाब दे। या अल्लाह, ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा था इन तुअज़्ज़िबहुम फइन्नहुम इबादुक व इन तग़फ़िर लहुम फइन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। या अल्लाह, तू अजाब दे, तेरी मर्जी, तू छोड़ दे, तेरी मर्जी, तेरे बंदे हैं। या अल्लाह, दोनों नबियों ने
تجھے اختیار دیا تھا پکڑ کا اور چھوڑنے کا، لیکن میں یہ بات نہیں کرتا۔ میں نہ یہ کہتا ہوں جو ابراہیم نے کہا، نہ وہ کہتا ہوں جو عیسیٰ نے کہا علیہ السلام۔ میں تجھ سے صرف ایک ہی بات کہتا ہوں، اور وہی میں تجھ سے منوانا چاہتا ہوں کہ یا رب امتی امتی، یا رب امتی امتی، یا رب امتی امتی، یا اللہ میری امت کو معاف کر دے، میری امت کو معاف کر دے، میری امت کو معاف کر دے، میری امت کو معاف کر دے۔ نہیں معاف کرنا پھر بھی معاف کر دے۔ اس پر اتنا روئے کہ جبریل آئے، یا رسول اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں آپ کیوں رو رہے ہیں؟ آپ کیوں؟ اللہ کو پتہ نہیں تھا کیوں رو رہے ہیں؟ جناح کالونی والوں کو سنانا تھا، یہ حدیث پہنچانی تھی، تب جبریل بھیجا، تب یہ قصہ ہوا کہ یہ بات آگے چلے، صرف رات کے اندھیروں میں گم نہ ہو جائے، صرف اللہ اور اللہ کے حبیب کے درمیان یہ راز نہ رہ جائے، بلکہ امت کو بھی یہ راز پہنچے کہ تاکہ جب یہ بے وفائی کریں تو انہیں پتہ چلے کہ کس کی بے وفائی کر رہے ہیں، کس سے بے وفائی کر رہے ہیں، کس کو آنکھیں دکھا رہے ہیں۔ انہیں احساس ہو، گانا سننے والا جب گانا سنے تو اسے پتہ چلے کہ کس کے سینے پہ خنجر چلا رہے ہو، جھوٹ بولنے والا جب جھوٹ بولے، زانی جب زنا کرے، شرابی جب شراب پیے، ماں باپ کا نافرمان جب ماں باپ کو غرائے، اور بیویاں رکھ کر شادیاں کر کے بھی جو زنا کریں، اور بینکوں کے ساتھ سودے کرنے والے، سود پہ چلنے والے، جھوٹ بولنے والے، قتل کرنے والے، جوا کھیلنے والے، اور نافرمانی کے بازار گرم کرنے والے، انعامی بانڈ لے کر دعائیں مانگنے والے، کیا ظلم و ستم ہے کہ رزق حرام کے لیے دعا مانگتے ہیں، یا اللہ میرا بانڈ کٹ دے، یا اللہ میرا بانڈ کٹ دے۔ جوا جیسے سور حرام ہے ایسے ہی اس کا پیسہ حرام ہے۔ تمہارے سامنے کوئی سور پکا کے رکھے، تم کہتے ہو میں مسلمان ہوں، میں تجھے قتل کر دوں گا، تو مجھے سور کھلاتا ہے، اور تم جھوٹ بول کے پیسہ کماتے ہو، اور انعامی بانڈ لے کر اس کی سیریل دیکھتے ہو کہ میرا نمبر نکلا کہ نہیں نکلا۔ یہ سور سے کم تو نہیں ہے۔ جب تم یہ کرو، جب امت یہ کرے تو انہیں خبر ہو کہ کس کی نافرمانی ہو رہی ہے، جو تمہارے لیے اتنا رویا کہ جس نے بھیجا تھا کہ جاؤ روو، اس کو یہ کہنا پڑا اتنا نہ رو میرا نبی، اتنا دکھ نہ جھیل، اتنا غم نہ کر کہ تیرا سینہ پھٹ جائے، تیرا کلیجہ شق ہو جائے، تیرا دل تڑپ تڑپ کے کہیں زندگی کی بازی نہ ہار جائے، تو اتنا دکھ درد نہ کیا کر۔ روئے جبریل آئے، یا رسول اللہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ اللہ کو نہیں پتا کیوں رو رہے ہیں؟ کہ جبریل مجھے میری امت کا غم رلا رہا ہے، مجھے میری امت کا دکھ درد رلا رہا ہے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے کہا جاؤ واپس بھیجو، جاؤ واپس جاؤ، اور میرے حبیب سے کہو سنردیک فی امتک، اتنا نہ رویا کر، میں تیری امت کے بارے میں تجھے خوش کروں گا، تجھے راضی کروں گا۔ یہ درد تھا، احد کی جنگ شکست کے میں تبدیل ہو گئی، فتح شکست میں بدل گئی، اور چاروں طرف قریش مکہ نے گھیر لیا، اور اللہ کے نبی گھر گئے۔ چند جان نثار تھے جو نئی تاریخ لکھ رہے تھے، سر دھڑ کی بازی لگا رہے تھے، جو آپ کے گرد انہوں نے حالہ بنایا ہوا تھا، جن میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سہل بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عباد بن بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، برا بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ چند لوگ، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ 10 آدمی تھے جنہوں نے اللہ کے نبی کو گھیرے میں لیا ہوا تھا، اور پورے قریش کا لشکر وہ موج کی طرح آ کے ٹکراتا تھا کہ کسی طرح آج محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا قصہ تمام کر دیا جائے۔ 10 آدمیوں نے 1000 کو روکا ہوا تھا، اور کوئی تلوار آگے کارگر نہیں ہو رہی تھی، کوئی نیزہ نہیں پہنچ رہا تھا۔ ہائے ہائے، ابو قتادہ، ان میں ایک ابو قتادہ بھی ہیں، 12-13 تھے، میں نے 10 کے نام گنائے۔ ابو قتادہ سینہ سفر تھے، اور ہر تیر کو سینے پر لیتے تھے، ہاتھوں پر لیتے تھے، سینے پر لیتے تھے۔ ایک تیر آیا اور آنکھ میں جا لگا سیدھا، تو آپ نے مڑ کر یوں اللہ کے نبی کو دیکھا، ابو قتادہ رضی اللہ عنہ مڑ کر دیکھا تو ساری آنکھ کیما بن کے باہر نکل چکی تھی، اور تیر اندر تک جا چکا تھا۔ تو اللہ کے نبی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، تو آپ نے تیر کو یوں نکالا اور کہا اے اللہ، قتادہ، ابو قتادہ بن نعمان، قتادہ کی آنکھ تیرے نبی کی حفاظت میں ضائع ہوگی۔ پھر آپ نے وہ کیما آنکھ کو جمع کیا، اور ایسے نوالد کی طرح اس کو جمع کر کے اس کی آنکھ میں رکھا، اور اوپر اپنی انگلیوں کو ایسے رکھا جیسے اب میں آپ کو دکھا رہا ہوں،
پھر آپ نے یہاں ہاتھ رکھ کر کہا یا اللہ قتادہ کی یہ آنکھ اس آنکھ سے زیادہ خوبصورت بنا دے. پھر آپ نے ہاتھ ہٹایا تو اس کی چمک اس سے زیادہ ہو چکی تھی, یہ زیادہ خوبصورت ہو چکی تھی. ایک تاریخ لکھی ہے جان نثاروں نے, ہمارا تاجر کہتا ہے جھوٹ کے بغیر میرا گزارا نہیں, ملاوٹ کے بغیر میرا گزارا نہیں, گانے سنے بغیر مجھے چین نہیں آتا, مجھ سے بھوک برداشت نہیں ہوتی, مجھ سے روزہ نہیں رکھا جاتا. یہ ملوں والے کہتے ہیں سود کے بغیر کاروبار نہیں چلتا ہے. ہائے ہائے. تو جب قریب نہیں پہنچ سکے تو ایک عتبہ بن وقاص, ابی وقاص, ایک بھائی ادھر کھڑا ایک ادھر کھڑا. سعد بن ابی وقاص نبی کے جان نثاروں میں ہے اور عتبہ بن ابی وقاص جان لینے والوں میں ہے. تو اس نے دور سے پتھر اٹھا کے مارا, پتھر. تو اس پتھر کے لیے صحابہ تیار نہیں, تو تلواروں کی طرف نظر تھی, نیزوں اور تیروں پر نظر تھی. پتھر اچانک آیا اور ان کے آگے آتے آتے وہ ان کو پار کر گیا, اور جا کر سیدھا اللہ کے نبی کے منہ پہ لگا یہاں, اور آپ سیدھا ایسے پیچھے گرے ایسے, اور پیچھے کھڈا تھا, کھڈا, اس کھڈے کا کنارہ آپ کی گردن پہ یہاں لگا, یہاں لگا, اور یہ سارا نروس سسٹم جا رہا ہے, تو آپ بے ہوش ہو, اور سارا خون و خون ہو گیا. یہ لوگ سمجھے کہ آپ شہید ہو, تو ان کی چیخیں نکل گئی, رو رو کے برا حال ہو گیا. لیکن اس سال میں بھی کافروں کے سامنے بھی سینہ سپر ہیں, اور حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کو سنبھالنے کے لیے آگے بڑھے تو دیکھا آپ زندہ ہیں, سانس ہیں, بے ہوش ہیں. صرف ہوش میں آئے تو سارے صحابہ نے ایک دم عرض کیا یا رسول اللہ ان بدبختوں کے لیے بد دعا فرما. تو یہ موقع ہے بد دعا کا. میرے نبی نے ہاتھ اٹھائے, صحابہ سمجھے بس اب یہ بندر خنزیر بنے, اگر ان پر عذاب کی بجلیاں گری کے گری. تو میرے تیرے نبی نے کہا اللہم اغفر لکو, یا اللہ میری قوم کو معاف کر, اللہ اکبر, یا اللہ میری قوم کو معاف کر, فإنہم لا یعلمون, یہ مجھے جانتے نہیں ہیں کہ میں تیرا نبی ہوں. اگر یہ مجھے جانتے ہوتے میں تیرا نبی ہوں تو یہ میرے اوپر ہاتھ نہ اٹھاتے, مجھے پتھر نہ مارتے, یا اللہ انہیں کچھ نہ کیوں. آئے ہائے, کیا اخلاق, کیا بلندیاں ہیں. کس کی امت ہو, کبھی یاد بھی آیا ہے تمہیں؟ کائنات تیرے اللہ کی, زمین تیرے اللہ کی, آسمان تیرے اللہ کا, ہوائیں تیرے اللہ کی, ذرہ ذرہ اللہ کا, پتا پتا اللہ کا, بحر بر اللہ کا, خشک تر اللہ کا, مشرق مغرب اللہ کا, شمال جنوب اللہ کا. اینما تولوا فثم وجہ اللہ, جدھر دیکھو گے اللہ ہے اللہ. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء واحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر لآيات لقوم يعقلون. میرے بندو آنکھوں سے پٹی ہٹاؤ, وہ آنکھیں لے کے آؤ جو رنگ رنگے ناچ نہ دیکھتی ہوں, وہ آنکھیں لے کے آؤ جو راتوں کو انٹرنیٹ پر ننگی عورتیں نہ دیکھتی ہوں, وہ آنکھیں لے کر آؤ جو ننگے ناچ نہ دیکھتی ہوں, وہ آنکھیں لے کر آؤ جو کسی کی بیٹی کو بے غیرتی سے نہ دیکھتی ہوں. آنکھ میں حیا کا سرما ڈال, میرے نبی کی حیا والا سرما آنکھ میں لگا, پھر آنکھ کھول تو کائنات کے ذرے ذرے میں تجھے اللہ کی ذات کے جلوے نظر آئیں گے. ان فی خلق السماوات والارض, زمین پکارے گی اللہ ہے, آسمان پکارے گا اللہ ہے. واختلاف اللیل والنہار, دن کا اجالا پکارے گا اللہ ہے, رات کا اندھیرا پکارے گا اللہ ہے. چمکتے جھلملاتے حسین و جمیل ستارے پکار اٹھیں گے اللہ ہے. چاند پکارے گا اللہ ہے, چمکتا دہکتا سورج پکارے گا اللہ ہے. ہواؤں کے جھکڑ, باد نسیم, باد صبا, وہ تیز چلے یا آہستہ چلے, بگولے ہوں یا جھکڑ ہوں, وہ سبق رفتار ہو یا وہ عذاب ہو, ہوائیں پکاریں گی کہ اللہ ہے. والسحاب المسخر بین السماء والارض, آسمان زمین کے درمیان یہ بادل پکاریں گے اللہ ہے. قطرہ قطرہ پکارے گا اللہ ہے. بارش کے قطرے میں تمہیں اللہ کے جلوے نظر آئیں گے, آسمان کے بادلوں میں تمہیں اللہ کے جلوے نظر آئیں گے, اور تاروں کی جھلملاہٹ میں تمہیں اللہ کے جلوے نظر آئیں گے. بادلوں کی گرج میں تمہیں اللہ کی ہیبت نظر آئے گی, بجلیوں کی کڑک میں تمہیں اللہ کے جلوے نظر آئیں گے, زمین آسمان کے خلا میں تمہیں اللہ ہی اللہ نظر آئے گا, اللہ ہی اللہ نظر آئے گا.
واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس. سمندر میں چلنے والے جہاز، سمندر کی بکھری ہوئی موجیں. میرا اللہ کہتا ہے تیرا رب ہے جو آسمان جیسی موجیں اٹھاتا ہے، پہاڑوں جیسی موجیں اٹھاتا ہے. تاکہ الامواج مثل الجبال، پہاڑوں جیسی موجیں اٹھاتا ہوں. جب ساحل سمندر کے قریب آتی ہیں تو ان کی جان نکال لیتا ہوں، ان کی روح کھینچ لیتا ہوں اور وہ دم توڑ کے ساحل سمندر سے ٹکرا کے واپس چلی جاتی ہیں. ورنہ ایک موج کی لگام چھوڑ دوں تو ایک موج فیصلہ باد کیا چیز ہے. پھر میرے رب کے سمندر کی ایک موج ہمالیہ پہاڑ نگل جائے، ہمالیہ پہاڑ اس کے سامنے بے حیثیت ہو کر ڈوب جائے. فیصلہ باد تو کچھ نہیں ہے، ہند سندھ ایران توران تو کچھ نہیں ہے. قراقرم کے پہاڑی زلزلے، کاکیشیا کے ہندو کش کے پہاڑی زلزلے، ہمالیہ کے پہاڑی زلزلے، یہ نانگا پربت، یہ راکھا پوشی، یہ کیٹو، یہ ہمالیہ، میرے رب کی قسم یہ ایسے چھپ جائیں جیسے ایک روڑا چھپتا ہے، جیسے ایک پتھر چھپتا ہے. میرے رب کے پاس پانی کے اتنے خزانے موجود ہیں. تھوڑی سی بارشیں برسائیں اور آدھا پاکستان دبو کے دکھا دیا کہ یہ اللہ ہے جو چاہے کر کے دکھا دے. والفلک التی تجری فی البحر بما ينفع الناس، سمندر کی موجوں سے کھیلتی ہوئی تمہاری کشتیاں، تمہارے جہاز، یہ موجیں بتاتی ہیں کہ اللہ ہے. جہازوں کا پار نکل جانا بتاتا ہے کہ اللہ ہے. ہواؤں کا کے بگولے بتاتے ہیں کہ اللہ ہے. وما انزل اللہ من السماء من ماء، آسمان کی بارشیں بتاتی ہیں کہ اللہ ہے. وبث فیہا من کل دابہ فاحیا بہ الارض بعد موتہا، زمین کو سبز بنا دیا، گلزار بنا دیا. آم، کنو، مالٹا، سنترا، سیب، انار، ناشپاتی، لیمو، یہ سب کچھ بتاتے ہیں سیب کا ایک ایک رنگ. کیا رنگ بخشا ہے میرے رب نے سیب کو، کیا رنگ بخشا ہے انار کو. میرے رب کی عزت و جلال کی قسم، انار کا ایک ایک دانہ بیٹھ کے ہتھیلی پہ رکھ کے دیکھو کہ اس کا گھڑنے والا کیسا زبردست ہے. اس نے کہاں سے پانی اس کے اندر پہنچایا، ایک ایک دانے کو کیسے الگ الگ جوڑا، بیچ میں پردے لگائے، اوپر چھلکا لگایا. انار کا پتا توڑو کڑوا، انار کا چھلکا چکو کڑوا، اور اندر سے نکالو تو میٹھا شہد. تمہیں کون بنا کے دے رہا ہے؟ نفاقیتن ونخل ورمان، اس انار کو انار کس نے بنایا؟ کھجور کو کھجور کس نے بنایا؟ آم کو آم کس نے بنایا؟ گٹھلی میں سے پودا درخت کس نے نکالا؟ پھول میں رنگ کس نے بھرے؟ تتلی کے پر رنگ اور پرنٹ کس نے بنایا؟ پتی کے اندر مہک کو کس نے رکھا؟ چھوٹی سی پھول کی پتی نے سارے کمرے کو کیسے مہکا دیا؟ ایک چمیلی کے پھول نے سارے کمرے کو کیسے خوشبودار کر دیا؟ مور کو ناچ کس نے سکھایا؟ اسے نخرا کس نے سکھایا؟ اس میں ہزاروں رنگ پرنٹ کون لے کر آیا؟ عقاب کو اونچی اڑان کس نے عطا فرمائی؟ کوئل کو نغمہ کس نے سکھایا؟ بلبل کو گیت کس نے سکھایا؟ سانپ کو گل کھانا، پھنکارنا، ڈسنا، یہ کس نے سکھایا، کس نے بتایا؟ اور ہرن کو کلانچیں بھرنا کس نے سکھایا؟ صدف کے اندر پانی کو موتی کس نے بنایا؟ وہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے. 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 ذالکم اللہ ربکم الحق فماذا بعد الحق الا الضلال فانا تصرفون. یہ وہی اللہ ہے جسے تم نے بھلا دیا، نمازیں پڑھ کے بھلایا، روزے رکھ کے بھلایا، بازار میں مسجدوں میں بیٹھ کے تم نے اللہ کو بھلایا. یہ وہ رب ہے، یہ وہ اللہ ہے جس کے جلوے تمہاری رگ رگ میں، جس کے جلوے تمہاری نس نس میں، جس کے جلوے تمہاری آنکھوں کی ہر شعاع میں، ہر بلم میں، میرے بول میں میرے رب کے جلوے، میرے ہاتھ کی حرکت میں میرے اللہ کے جلوے، میرے اٹھنے اور بیٹھنے میں میرے اللہ کے جلوے. وہ اللہ ہے، لا الہ الا ہو، کوئی اس جیسا نہیں. وہ احد صمد ہے، الحی وہ زندہ، القیوم وہ قائم، لا تاخذہ سنہ وہ اونگتا نہیں ولا نوم، وہ سوتا نہیں. لہو ما فی السماوات وما فی الارض، زمین آسمان کا وہ بادشاہ ہے. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ، وہ اس کے آگے دم نہیں مار سکتا. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، علم کامل، علم کامل، علم کامل. هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. وہ اول، وہ آخر، وہ ظاہر، وہ باطن، وہ ہر شے کا علم رکھنے والا. یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم اينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والارض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. يا الله يا الله، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء. اس کے علم میں سے کوئی لے نہیں سکتا، کوئی پا نہیں سکتا. دیا تو اللہ نے دیا، سکھایا تو اللہ نے سکھایا، پڑھایا تو اللہ نے سکھایا. اللہ کے بعد سب سے بڑے علم والا میرا نبی ہے، میرا رسول ہے، میرا محمد مصطفیٰ ہے. وہ محمد، وہ احمد، وہ ماہی، وہ حاشر، وہ عاقب، وہ فاتح، وہ خاتم، وہ ابو القاسم، وہ طه، وہ یاسین، وہ مدثر، مزمل، وہ رحمت للعالمین. وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. وہ رحمت للعالمین، وہ بشیر، وہ نذیر، وہ داعی الی اللہ، وہ سراج منیر. وہ محمد و احمد، وہ ماہی و حاشر، وہ عاقب و فاتح، وہ خاتم. وہ محمد بن عبد اللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموار بن عبی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماحي بن عيفي بن عبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يعزم بن يلحم بن إرعوى بن عيلي بن زيشان بن عيسر بن أخناط بن إيهام بن مكسر بن ناهد بن زارع بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن سرور بن رعوق بن فائج بن عابر بن أرفخشاد بن سام بن نوح بن لامع بن متوشالة بن إدريس بن يرد بن ملهلئيل بن خينان بن آنوش بن شيس اور بن آدم علیہ الصلوۃ والسلام. وہ کائنات کا افضل ترین. میں نے اس کی پیڑھی آدم علیہ السلام تک سنائی. کسی نبی کا نسب محفوظ نہیں، ادائیں محفوظ نہیں، نام محفوظ نہیں، پیدائش کہاں ہے، وفات کہاں ہے، کس قوم میں آیا، کچھ پتہ نہیں چند سو کے سوا. یہ واحد ہے، یہ واحد ہے، یہ واحد ہے جو پیدائش سے وفات تک ہر ادا کے ساتھ زندہ ہے، زندہ ہے. جیسے وہ آج سے 1430 سال پہلے زندہ تھا، آج اپنی ہر ادا کے ساتھ ابو زندہ ہے، زندہ ہے. اس کی ہر سنت کو میرے رب نے محفوظ کیا. اللہ ایک ہی ذات ہے جس سے اللہ نے عشق کیا، اسے حبیب بنایا، اسے حبیب بنایا. اللہ کا خلیل کہتا ہے وَجْعَلْنِي مِنْ وَرَثَةِ جَنَّةِ النَّعِيمِ، یا اللہ مجھے جنت عطا فرما. اور اللہ اپنے حبیب سے کہتا ہے اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، میں نے جنت کی چابی تجھے پکڑا دی ہے، تیرے بغیر کھل ہی نہیں سکتی، تیرے بغیر کوئی جا نہیں سکتا. موسیٰ کلیم اللہ سے کہتا ہے رب اشرح لی صدری، اللہ میرا سینہ کھول. اور اللہ اپنے حبیب سے کہتا ہے الم نشرح لک صدرک، اے میرے محبوب موسیٰ نے مانگا میں نے کھولا، تیرے مانگنے سے پہلے تیرا سینہ کھول رہا ہوں. یہ وہ حبیب ہے جو افضل ترین. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کوہ طور پہ بلایا، انہوں نے دوڑ لگائی. اللہ تعالیٰ نے سوال کیا ما اعجلک عن قومک یا موسیٰ، موسیٰ دوڑ کے کیوں آئے؟ چل عام چال چل کے آتے، دوڑ کے کیوں آئے؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی عجلت الیک رب لترضی، اے اللہ نوکر کو مالک بلائے اور نوکر دوڑ کے آئے تو مالک خوش ہو جاتا ہے. تو آقا میں غلام، تو نے بلایا میں بھاگا تاکہ تو خوش ہو جائے، تو خوش ہو جائے. عجلت الیک رب لترضی، میں نے بھاگا کہ تو خوش ہو. پھر اللہ ہمیں کہتا ہے وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ اکبر، میرا راضی کرنا سب سے بڑی چیز ہے. لہذا جنا کالونی والو، بحر بر ہند سندھ والو، افریقہ، ایشیا، آسٹریلیا، امریکہ، یورپ والو، اللہ کو راضی کرو، اللہ کو راضی کرو، اللہ کو راضی کرو. جو اللہ ساری کائنات سے کہتا ہے مجھے راضی کرو، وہ اللہ اس حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتا ہے وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، میں تمہیں اتنا دوں گا کہ تو راضی ہو جائے. میں نے تمہیں راضی کرنا ہے، میں نے تمہیں راضی کرنا ہے. جو تجھے راضی کرے گا اس نے مجھے راضی کر لیا، جس نے تمہیں ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کر دیا. وہ تیرا چاچا بھی ہوگا تو جہنم میں ڈالوں گا. تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما کسب سيصلى نارا ذات لہب وامرأته حمالة الحطب فی جیدها حبل من مسد. جس نے تجھے راضی کیا وہ غلام ہو، غلام کا بیٹا ہو، نام اس کا بلال ہو، باپ اس کا ربا ہو، اور رہتا وہ حبشے میں ہو، بکتا ہوا منڈیوں سے مکے میں پہنچا ہو، اور اس نے آگے غلام بیٹا جنم دیا ہو، وہ تیرا بن گیا، تیرا غلام بن گیا. تو میں کیا کروں گا؟ تیرے میرے نبی نے فرمایا کیا کرے گا میرا اللہ؟
اللہ تعالیٰ جنت کے دروازہ بند، سارے جنتی دروازے پر، سارے جنتی کہیں گے اندر کیسے جائیں؟ تو کہیں گے ابا آدم در کھلواؤ، کہیں گے میں نہیں کھلوا سکتا۔ پھر کہیں گے ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ، یحییٰ، زکریا، سلیمان، داؤد، ایوب، اسحاق، صالح، ابراہیم، تمام انبیاء کے پاس یہ مجمع جائے گا، دروازہ دروازہ دروازہ، سارے کہیں گے لا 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 لا، نہ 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 نہ۔ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس یہ مجمع پہنچے گا، حضرت والا اے روح اللہ دروازہ کھلواؤ، تو یہ فرمائیں گے کہ میں نہیں کھلوا سکتا، آج کوئی نہیں کھلوا سکتا، میں تمہیں پتہ بتاتا ہوں جو کھلوا سکتا ہے، باقی کوئی نبی پتہ نہیں بتائے گا، عیسیٰ علیہ السلام پتہ بتائیں گے، کہیں گے جی آپ پتہ بتائیں، کہیں گے جاؤ محمد رسول اللہ کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم، آج ان کے بغیر دروازہ نہیں کھل سکتا، سارا مجمع میرے نبی کے پاس، یہ امت بھی، پچھلی امتیں بھی، اور نبیوں کی امتیں بھی، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا نبی اللہ، یہ دروازہ بند ہے، آپ دروازہ کھلوائیں، تو آپ کہیں گے انا لہا انا لہا انا لہا، میں ہی کھلواؤں گا، میں ہی کھلواؤں گا، میں ہی کھلواؤں گا۔ پھر میرا نبی سجدے میں سر رکھے گا، پھر میرے رب کی آواز آئے گی، یا حبیبی یا محمد ارفع راسک سل تعطا اشفع تشفع، میرے محبوب سر اٹھا مانگ ملے گا، سوال کر پورا ہوگا، شفاعت کر قبول ہوگی۔ تو میرا نبی فرمائے گا یا اللہ دروازہ کھول تیرے بندے اندر جانے کے منتظر، میرا اللہ فرمائے گا جب تک تیرا قدم نہ پڑے جنت نبیوں پر بھی حرام ہے۔ اٹھاؤ میت اٹھاؤ، یہ اس کے لیے ایمان بیچ دوں، اللہ کو ناراض کر دوں، آخرت کے سودے کر دوں، اس دھوکے کے گھر کے لیے، اس مچھر کے پر کے لیے، اس مکڑی کے جالی کے لیے، میرے رب کی قسم ساری دنیا پالی اور اللہ کھو دیا تو ہار گئے، اور ساری دنیا چھن گئی اللہ پالیا تو جیت گئے۔ یہی تو حسین کا فلسفہ ہے کربلا میں کہ ساری نسل ذبح کرا کے اللہ کو جو پایا تو کامیابی کے سہرے آہا آج تک گلے میں ہیں، سر میں سر کا تاج بنے، گلے کا ہار بنے، اور یزید اور اس کے چیلے چاٹوں نے ملک بچایا، اللہ کو چھوڑ دیا تو آج تک لعنت کا توق ان کے گلے میں ہے، اور ذلت کا بدنما داغ ان کے ماتھے پر ہے، ان کی قبروں پر جہاں جہاں وہ نحوست اور لعنت اور پھٹکار برس رہی ہے، اور جو خون دے گئے، جان دے گئے، اولاد ذبح کرا گئے، نیزوں پہ چڑھ گئے، آل رسول نہیں جگر گوش ہے۔ آل رسول تو بہت لمبی ہے، آج بھی کراچی میں ہوں گے، پوری دنیا میں ہیں، وہ جگر گوش ہے رسول، وہ نواسا ہے رسول، اور یہ وہ جن کو میرے نبی نے کہا اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں، تو بھی ان سے پیار کر، اور آہا اگلی خوشخبری، اور جو ان سے پیار کریں ان سے بھی تو پیار کر، اور جو ان سے بغض رکھیں تو ان سے بغض رکھ، جو ان سے پیار کریں تو ان سے پیار کر، اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں تو بھی ان سے پیار فرما۔ اتنی بڑی ہستیاں جنہیں گود کھلایا، جنہیں کندھوں پہ بٹھایا، جنہیں کمر پہ بٹھایا، جو نماز میں سواری کر رہے ہیں اپنے نانا کی پشت پر بیٹھ کر، سجدہ لمبا کر دیا، بچے کو نہیں ہٹایا، سجدہ لمبا کر دیا، اتنی بڑی ہستی، ساری 5 بھائی، 3 بیٹے، 3 بھتیجے، کتنے بھتیجے، 17 میرے نبی کے خاندان کے ذبح ہوئے، لیکن مبارک ہو انہیں، ان کو اللہ مل گیا، اللہ مل گیا۔ یزید کو 3 براعظم ملے اور اس کی زندگی بھی لعنت، اور اس کا میں اپنی کیا سناؤں، میں اس کے بیٹے کی سناتا ہوں، معاویہ بن یزید رحمت اللہ علیہ، یزید کا بیٹا، باپ مرا، 3 براعظم کی حکومت، 3 براعظم کی حکومت، اور عمر کتنی؟ 22 سال، 22 سال، یزید 42 سال کی عمر میں مر گیا تھا، جوانی، 40 دن حکومت کی، 40 دن، اور سارا بنو امیہ اکٹھا کیا، اور سارے سردار عرب اکٹھے کیے، ایک چھوٹا سا خطبہ دیا، کہا لوگو میرا باپ ظالم تھا، اس نے ظلم سے اس تخت کو قائم کیا، اور اس نے آل رسول کا خون بہایا، میں اس تخت پر لعنت بھیجتا ہوں جس کے نیچے حسین کا خون ہو، یہ ہے تمہاری حکومت، یہ ہے تمہارا تخت، جاؤ جس کو مرضی دے دو، مجھے نہیں چاہیے، میرا تاجر سود نہیں چھوڑتا، میرا پاکستان کا تاجر جھوٹ نہیں چھوڑتا، ہیرا پھیری نہیں چھوڑتا، میرا دفتر کا افسر رشوت نہیں چھوڑتا، وہ کہتا ہے اس کے بغیر کام نہیں چلتا، اور یزید کے بیٹے نے 3 براعظم پہ لات مار دی اور لعنت برسا دی کہ میں اللہ کو چاہتا ہوں، مجھے 3 براعظم نہیں چاہیے۔ آہا ہائے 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 ہائے، پانی دو بھائی۔
अतवल मिन अल मरबू व अक्सर मिन अल मुशद्दब, घराना घराना घर। मैं तो औलाद पे दरूद भेजने का हुक्म, पर उन्होंने अल्लाह को राजी करने के लिए अपना सब कुछ कुर्बान किया, पैगाम पहुंचा दिया कि यूं अल्लाह को राजी किया जाता है। क्या मैं दोबारा आता हूं, मेरे नबी कैसे थे, कैसे थे? यहां से शुरू करता हूं। अजीम अलहामा, बड़ा सर, बाल कैसे थे? रजल शार, नीम घुंघरियाले बाल, कौल स्याह, दाढ़ी कैसी थी? कफ़ल लहिया, घनी दाढ़ी, घनी दाढ़ी, एक मुठ कुदरती, नीम घुंघरियाले। कुछ सफेद बाल थे, हाँ, दाढ़ी में, सर में 14 सफेद बाल थे, और एक रिवायत में 20 सफेद बाल थे। आपने उनको कलर लगाया, मेहंदी लगाई, मेहंदी लगाई। नीचे आओ, माथा कैसा था? वासिअल जबीन, कुशादा। चेहरा कैसा था? यतलालु वजहुहु तलालु अल-क़मर लैलतल बद्र, 14वीं रात के चांद की तरह चेहरा चमकता था। 14। जाबिर बिन समरा कहते हैं 14वीं का चांद सर पे था और हमारे महबूब हमारे दरमियान थे, हम मस्जिद के सहन में थे। मैं कभी चांद देखता, कभी आपको देखता, और आपने सुर्ख धारीदार चादर ओढ़ी हुई थी, एक धागा से एक सुर्ख। मैं यूं देखता, फिर यूं देखता, तो मुझे मेरे नबी चांद से ज्यादा हसीन नजर आ रहे थे। माथा, अब एक एक जुज। माथा वासिअल जबीन, कुशादा, प्रमे अज़ज सवाबिग मिन गैर क़रन, 3 सिफात, प्रमे घनी और कमान की तरह गोल, जैसे औरतें करके वो मेकअप करके बनाती हैं ऐसे मसनूई तरह गोल। मेरे नबी की अल्लाह ने गोल बनाई, पूरी आंखों पर उनको यूं घुमाया। और मिन गैर करन, यहाँ बाल नहीं, यहाँ बाल नहीं, क्योंकि यहाँ बाल खूबसूरती को गहना देते हैं, यहाँ बाल नहीं थे। यहाँ एक रग थी, बैनहुमा इरकुन युदिर्रुहुल गदब, यहाँ एक रग थी, जब आपको गुस्सा आता था तो आप इजहार तो फरमाते नहीं थे हमारी तरफ, आप बर्दाश्त फरमाते थे, लेकिन उसका जो रिएक्शन होता था तो यहाँ एक रग ऐसे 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 फड़कती थी। नीचे आओ, आपकी आंखें कैसी थी? अदाज और अशकल और अंजल और अबरज और अहवर और अकहल, वाह वाह वाह, और अहदब। 7 सिफात है मेरे नबी की आंखों की, और जिसका खुलासा यह है कि ऐसी आंख कभी अल्लाह ने किसी को दी ही नहीं, ऐसी आंख बनाई ही नहीं। आंखें पुरकशिश हों तो बाकी कमजोरी को भी वो छुपा देती है। सारा चेहरा खूबसूरत हो, अख खा जावे चीनी चू तो सारा हुसन ही बेड़ा बुड़ जाता होता। तो मेरे नबी की आंख अदाज मोट, अशकल लंबी, उसमें सुर्ख धारियां, अकहल बगैर सुरमे के सुरमा, अहदब ये बाल बड़े लंबे चमकदार, अंजल, अबरज, अहदब, अहवर, अकहल, अदअज, अशकल, अकहल, ये सब मेरे नबी की आंख का हुस्न और जमाल है, कमाल है। कि जब ऐसे आप आंख उठाते थे, आप हया की वजह से आंख उठा के मर्दों को भी नहीं देखते थे, औरत तो औरत से मिलते थे, औरतों से मिलते थे, लेकिन आंख नहीं उठती थी हया की वजह से। मेरी नस्ल रात को सारी रात क्या तबाही, बेहयाई, बेगैरती में डूबी हुई देख रही है। हमें मरने के लिए एटम बम नहीं चाहिए, हमारी बेहयाई हमें ले डूबेगी अगर तौबा न की। आप यूं देखते थे, ये आपके देखने का मैं नहीं कर, लफ्ज का तर्जुमा कर रहा हूं। जुल्लो नजर हिल मुलाहज़ा, इस लफ्ज का आप देखते थे कनखियों से नजरें झुका के, इन किनारों से देखते थे। कभी कभी आप आंख उठाते थे ऐसे, तो जब आप आंख उठाते थे ना तो फिर तमाम सहाबा, ऐसा नूर होता था, सारे सहाबा यूं हो जाते थे, एक आंख आपके चेहरे पर नहीं पड़ती थी, सब ऐसे हो जाते थे। सिर्फ दो आदमी आपको उस वक्त देख सकते थे, एक अबू बकर और एक उमर, बस बाकी कोई नहीं देख सकता था। वो आपको देख के मुस्कुराते, आप उन्हें देख के मुस्कुराते। एक दफा मस्जिद में दाखिल हुए तो आपके दाएं अबू बकर थे और बाएं उमर थे। आपने यूं हाथ पकड़ा और यूं हाथ पकड़ा और फरमाया, देख रहे हो ये अबू बकर ये उमर, अगर देख रहे हो
हाकज़ा नुहशरु यौमल क़ियामा, क़यामत के दिन हम तीनों इस तरह कब्र से निकलेंगे कि मेरे दाएं तरफ अबू बकर होगा, मेरे बाएं तरफ उमर होगा। आपका नाक कैसा था? अक़नल अरनैन, ये बारीक, यहां से बारीक और थोड़ा सा हल्का सा यहां से ऊपर, हल्का सा, हल्का सा, यहां एक नूर जगमग करता था। गाल कैसे थे? सहदल खद्दैन, बराबर पिचके हुए, कमजोरी की अलामत, उभरे हुए मोटापे की अलामत, गोल खूबसूरत, सहल खूबसूरत गोलाई में, और ये जगह याकूत की तरह, मरजान की तरह, अनार की तरह जगमग करती थी, सुर्ख सफेद। होंठ कैसे थे? वली अल्फम, चौड़ा मुंह, राशिदा, तराशे हुए होंठ, खूबसूरत। जब वो खिलते थे उसमें से दांत चमकते बाहर आते थे मुस्कुराते हुए, तो क्या होता था? बर्राक़ सनाया, आहा, जब आप मुस्कुराते थे तो दांतों से नूर निकल के दीवारों पे पड़ता था, ऐसे ऐसे। जैसे ये टूथपेस्ट वाले ने, इन्होंने वो मसनूई चिट्टा रंग करके दंदा दिखाया अंदर, मसनूई रंग। तो ओ है, मेरे नबी को मेरे रब ने क्या दान दिए थे, जब मुस्कुराते दांतों का नूर दीवारों पे पड़ता था। गोलाई में दाढ़ी। कंघी का सलीका क्या था? कंघी फरमाते थे, कभी मांग निकालते थे, कभी बगैर मांग निकाले बालों को पीछे ले जाते थे। युजाविज़ु शअरुहु शहमत उज़नैहि, यहां तक आपके बाल होते थे आम तौर पर, कभी कभी गर्दन तक, कभी शानों तक, ज्यादा जिंदगी भर यहां का दस्तूर था। कंघी करना, तेल लगाना, सुरमा लगाना आपकी मुस्तकिल जिंदगी भर की आदत थी। आपने इरशाद फरमाया, अपनी बीवियों के लिए ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार करो, मैं कुर्बान जाऊं। मैं तो आपको नबी का दीन बता रहा हूं, आपका तो दीन बड़ा औखा काम, बीवी वास्ते चंगे कपड़े पहनना औखा काम। मेरे नबी ने कहा, अपनी बीवियों के लिए ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार करो। सुभान अल्लाह। औरतों से कहा, वाह वाह, कुर्बान जाऊं, इशारतन, हमें मर्दों को सराहतन, औरतों को इशारतन, अपनी बीवियों के लिए ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार करो। बनु इसराइल में जिना इसलिए फैला कि मर्दों ने बीवियों के लिए ज़ेब व ज़ीनत छोड़ दी तो वो गैर मर्दों की तरफ माइल हो गई। और फिर औरतों को फरमाया कि खामदों के लिए तैयार हो। कैसे? आपने फरमाया, जन्नत की हूर अपने खामिद के लिए ऐसे तैयार होगी जैसे उम्मे सलमा मेरे लिए तैयार होती हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अभी औरतों ने शादी पे जाना हो तो बेचारे मर्द दी मुसीबत आई होंदी है, ओदियां त्रै जुतियां त्रुट जांदियां ने कपड़े ढो ढो के, और खामिद के लिए तैयार होना हो तो उन्हें मौत पै जाती। अपने खामिदों के लिए तैयार हो, वरना वो और औरतों की तरफ माइल हो जाएंगे। ये इसमें खुफिया पैगाम है। मेरे नबी हया वाले हैं, पाकीज़ा ज़बान, पाकीज़ा ज़ात। मर्दों को सराहतन फरमा दिया, अपनी औरतों के लिए तैयार हुआ करो। बनु इसराइल में इस वजह से फहाशी फैली। और फिर इशारतन, जन्नत की हूर अपने खामिद के लिए ऐसे तैयार होती है जैसे उम्मे सलमा अल्लाह के रसूल के लिए तैयार होती हैं। जब हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की शादी हुई और निकाह हो गया, और रुखसती 1 माह बाद, 2 माह बाद, 6 माह बाद, 1 साल बाद, या फौरन, ये सारी रिवायात हैं, लेकिन ज्यादा सही है कि कुछ अरसे बाद रुखसती थी, फौरन नहीं थी। तो जब हजरत अली ने आके रुखसती का मुतालबा किया हजरतों में ऐमन के जरिए से, तो आपने हजरत हफ्सा और हजरत उम्मे सलमा और हजरत आयशा, इन तीनों से फरमाया कि तुम जानती हो ना मेरी बेटी फातिमा मुझे कितनी महबूब है, मेरी बेटी को दुल्हन बनाओ। अल्लाह अकबर, मेरी बेटी को तैयार करो। ये मैं दीन बयान कर रहा हूं, बेपर्दगी नहीं, बेहयाई नहीं, ज़ेब व ज़ीनत मेरे दीन का हिस्सा है, मेरे नबी की शरीयत है। मेरा नबी खूबसूरत दीन लेकर आया है, एक खूबसूरत जिंदगी लेकर आए हैं। पता नहीं हमने कहां से अजीबो गरीब दीन के फलसफे निकाल लिए हैं। सुभान अल्लाह, कुर्बान जाओ। आपने कहा जाबिर शादी की? कहा जी की। कहा कमारी से के बेवा से? कहा जी बेवा से की। कहा अल्लाह बिकरन फतुलाइबुका वतुलाइबुहा, अरे
तूने कुमारी से क्यों ना की? वो तुझसे खेलती तो उससे खेलता। मैं अपना मेरे नबी का दीन बयान कर रहा हूं। आप क्या समझना सिर्फ रमजान के रोजे रखना दीन है? हाँ वो दीन है, बहुत बड़ा हिस्सा है दीन का। इबादत मेरे दीन की बेस है, बेस हिल गई तो सारी इमारत गिर जाएगी। नमाज निकल गई, रोजा निकल गया, ज़कात निकल गई, हज निकल गया, पीछे क्या रह गया? सारी इमारत टूट गई। लेकिन बेस को इमारत नहीं कहते। हाँ, बेस पर इमारत खड़ी होती है। मैं इमारत के कुछ खद्दो खाल बता रहा हूं, कुछ नैन, कुछ नक्शो निगार बता रहा हूं कि मेरा नबी दीन की इमारत हमें कैसे देकर गए। कभी आपने मैला कपड़ा नहीं पहना, पुराना कपड़ा पहना, पैबंद लगा कपड़ा पहना, मैला कपड़ा जिंदगी भर नहीं पहना, जिंदगी भर। और आपके बदन मुबारक से, आपके पसीने से ऐसे खुशबू आती जैसे मुश्क से खुशबू आती, दुनिया के सबसे महंगी खुशबू। आप हजरत उम्मे सुलैम के घर में आराम फरमा रहे थे दोपहर के वक्त, दोपहर के वक्त। तो आप यूं करके सोए हुए थे, यूं ये कोहनी आगे निकली, आंख खुली तो देखा उम्मे सुलैम ने यहां बोतल रखी हुई, यहां। तो आपने कहा क्या कर रही हो? तो क्या था, चूंकि गर्मी, पंखे तो है नहीं, पसीना यहां से नीचे गिर रहा था। उम्मे सुलैम ने नीचे बोतल रखी हुई थी और वो सारा पसीना उसके अंदर जमा कर रही थी। कहा उम्मे सुलैम क्या कर रही हो? कहा या रसूल अल्लाह, ये आपका पसीना इकट्ठा कर रही हूं, ये मुश्क से ज्यादा खुशबूदार होता है। मेरे नबी ने कभी गंदे कपड़े नहीं पहने, कभी मैले कपड़े नहीं पहने, पुराना पहना है, पैबंद लगा पहना है, मैला नहीं पहना। मेरा दीन ये नहीं कहता कि ऐसी शक्ल में आ जाओ कि लोग भागने लग जाएं। मेरे नबी कैसे थे? गर्दन कैसी थी? सुराहीदार, सुराहीदार। सीना कैसा था? अरीद सदर, चौड़ा। कंधे बईद मा बैन अल मनकिबैन, कंधों का दरमियानी फासला काफी लंबा, खुला खुला। बाजू कैसे थे? तवील ज़नदैन, लंबे। उंगलियां कैसी थी? साइल अल अतराफ, उंगलियां मखरूती, लंबी। हथेली कैसी थी? रहबर राहा, कुशादा। ये हथेली के पीछे हाथ कैसा था? शतनल कफ़ैन वल क़दमैन, यहां रगे नजर नहीं आती थी। ये मेरी रगे नजर आ रही, आपकी रगे नजर नहीं आती थी। गोश्त अब पांव पर भी। पांव कैसे थे? मसीहल क़दमैन, बड़े नरम और नाजुक पांव। जब आप वुज़ू करते थे पानी यूं फिसलता था जैसे तेल लगा हुआ है। सीना पेट कैसा था? सवा अल बत्न व सदर, सीना और पेट बराबर। मेरे नबी ने मोटापे को इंतहाई नापसंद की। एक मोटा आदमी सामने आया था, आपने उसकी तूंद में उंगली मारी, कि ये चर्बी किसी और जगह होती तो कितना अच्छा होता। हमारे कितने बहन भाई हैं, आप सज्जे पासे होंगे पेट खब्बे पासे हो, या आप खब्बे पासे थे पेट सज्जे पासे। हंसना शुरू करें तो मुंह से नहीं हंसते, पेट से हंसते, यूं होते।